بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزيز طلباء اكرام، امید ہے آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے. اس ویڈیو میں آپ کے سامنے عمہ پارہ کا سبق نمبر 74 پیش کیا جا رہا ہے، جس میں سورۃ الہمزہ پیش کی جائے گی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ویل لکل ہمزۃ اللمزہ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلدہ کلا لینبذن فی الحطمہ وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. سب سے پہلے ترجمہ سن لیجئے گا. ویل لکل ہمزۃ اللمزۃ، بڑی ہلاکت ہے ہر ایسے شخص کے لیے جو پیٹھ پیچھے عیب نکالنے والا ہو اور سامنے تانے دینے والا ہو. الذي جمع مالا وعددہ، جو مال جمع کرتا ہو اور اس کو بار بار گنتا ہو. يحسب ان ماله اخلدہ، وہ خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا. کلا، ہرگز نہیں. لینبذن فی الحطمہ، وہ شخص ایسی آگ میں ڈالا جائے گا جو اس کو توڑ پھوڑ کر رکھ دے گی. وما ادراک ما الحطمہ، اور آپ کو کیا معلوم کہ وہ توڑ پھوڑنے والی آگ کیسی ہے. نار اللہ الموقدہ، وہ اللہ کی سلگائی ہوئی آگ ہے. التی تطلع علی الافئدہ، جو دلوں تک جا پہنچے گی. انہا علیہم مؤصدہ، بے شک وہ ان پر بند کر دی جائے گی. فی عمد ممددہ، بڑے لمبے لمبے ستونوں میں. اس کے بعد عزیز طلباء امر ثانی یعنی لغات سن لیجئے گا، لیکن لغات میں کچھ کا بیان پہلے گزر چکا ہے، وہ دوبارہ اعادہ نہیں کی جائے گی تاکہ یہ آپ کا سبق لمبا نہ ہو جائے. تو اس لیے جو نئی آنے والی لغات ہیں انہیں پر اکتفا کیا جائے گا. اس میں لفظ جو ہے ہمزہ، یہ مبالغہ کا صیغہ ہے. اس کا معنی ہے بڑا عیب گو یا بہت زیادہ عیب نکالنے والا. ہمزہ باب زارہ باسی ہے اور اس کا معنی نکتہ چینی کرنا، عیب نکالنا. لمزہ یہ بھی مبالغہ کا صیغہ ہے اور اس کا معنی بھی ہے سامنے بہت زیادہ تانا دینے والا. لمزہ بھی باب زارہ باسی ہے اور لمزہ یلمز لمزن، یعنی سامنے کسی کی برائی کرنا اور سامنے اس کے اوپر تانا کرنا. آگے جو ہے جمع، یہ بھی واضح ہے. اور عدد باب تفعیل سے، عدد یعددو، تعدید کسی چیز کو شمار کرنا گننا. اور عد یعد عدا باب نصرہ سے بھی اس کا معنی ہوتا ہے شمار کرنا. اخلد باب افعال سے، فعل ماضی سے، واحد مذکر غائب، ہمیشہ رکھنا یا ہمیشہ رہنا. لینبذن یہ باب زارہ بس ہے. لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ، فعل مضارع مجهول، صیغہ واحد مذکر غائب. اور نبذ ینبذ نبذن، اس کا معنی ہوتا ہے ڈالنا پھینکنا. الحطمہ یہ بھی مبالغہ کا صیغہ ہے، اس کا معنی ہے توڑ پھوڑ دینے والی. اور باب زارہ بس ہے حطمہ یحتم حطمن، توڑنا. الموقدہ یہ باب افعال سے، صیغہ سے مفعول ہے. او قد یوقد ایقادا، آگ جلانا، سلگانا. اور تطالع باب افتعال سے ہے، صیغہ واحد مؤنث غائب. اور اس کے بعد جب علا آ جائے تو اس کا معنی ہوتا ہے جھانکنا.
اور تتقالیو اصل میں تت تالیعو تھا بتا، پھر تا افتعال کو توا کر کے توا کا توا میں ادغام کر دیا تو یہ تت تالیعو ہو گیا. اور مؤسقدہ یہ باب افعال سے صیغہ اسم مفعول واحد مؤنث ہے، اور اوسقدت الباب اسقادا اس کا معنی دروازہ بند کرنا. اور آگے ہے ممددہ، یہ باب تفعیل سے صیغہ اسم مفعول واحد مؤنث، اس کا معنی ہے پھیلائے ہوئے اور لمبے. مد یا مد مدن، باب نصارہ سے کسی چیز کو پھیلا دینا. اس کے بعد ہماری ثالث یعنی اس سورت کی تفسیر سن لیجئے گا. تفسیر میں سب سے پہلے سورت کا ما قبل سے ربط بیان کیا جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ اس سے پہلے سورت العصر میں انسان کے خسارے کا بیان تھا، اور اس سورت میں اس خسارے کے سبب اور وجہ کو بیان کیا ہے. اور خسارے کا سبب اور وجہ جو ہے وہ بڑے بڑے گناہ ہیں جو اس سورت میں بیان کیے گئے ہیں. اس سورت کا شان نزول جو ہے وہ یہ ہے، بعض مفسرین نے جو ہے ذکر کیا ہے کہ یہ سورت ولید بن مغیرہ کے بارے میں نازل ہوئی کہ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی غیبت کرتا تھا، اور اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر طعنے اور طنز کیا کرتا تھا. دیگر بعض مفسرین نے یہ بیان کیا ہے کہ یہ عبی بن خلف کے بارے میں نازل ہوئی، اور بعض نے یہ ذکر کیا ہے کہ یہ امیہ بن خلف کے بارے میں نازل ہوئی. خیر اس میں عمل مشترک یہی ہے کہ جس کے بارے میں بھی نازل ہوئی ہو تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آ کر طعنے کرتا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیٹ پیچھے جو ہے وہ غیبت کیا کرتا تھا. اگرچہ نزول کے اعتبار سے یہ خاص ہے، لیکن اپنے مضمون اور حکم کے اعتبار سے عام ہے. ہر شخص جو کسی کو طعنہ دے گا یا کسی کی غیبت کرے گا وہ اس گناہ کا مستحق ہوگا، چاہے وہ کافر ہے یا مسلمان. ویل لکل ہمزۃ تلمزۃ الذی جمع مالا وعددہ یحسب ان مالہ اخلد. ان تین آیات میں جو ہے وہ تین بڑے گناہوں کا ذکر کیا ہے، اور آگے جو ہے ان پر سخت وعید کا بیان ہے. ان تین گناہوں میں سے پہلا گناہ جو ہے وہ ہمزہ ہے، اور پھر ہمزہ کی تفسیر کے میں جو ہے وہ کئی اقوال ہیں. پہلا قول یہ کہ ہمزہ کہتے ہیں کسی کے جو ہے وہ عیب نکالنے کو کہتے ہیں، پیٹ پیچھے عیب نکالنا، غیبت کرنا. اور لمزہ کہتے ہیں یعنی ہمزہ کے بعد دوسرا لفظ ہے لمزہ، لمزہ کہتے ہیں کسی کے سامنے اس پر طعنہ کرنا. اور اس میں دوسرا قول جو ہے یہ بالکل اس کے برعکس آ گیا، یعنی ہمزہ کہتے ہیں کہ سامنے کسی پر کسی کو طعنہ دینا، اور لمزہ کہتے ہیں پیٹھ پیچھے کسی پر عیب وغیرہ لگانا. اور اس میں تیسرا قول جو ہے وہ یہ ہے کہ لمزہ کہتے ہیں طعنہ دینے والے کو، اور ہمزہ کہتے ہیں چغل خور، چغلی کرنے والا. خیر اس میں جو مفسرین نے جس معنی کو زیادہ لیا ہے وہ یہی ہے کہ ہمزہ کا معنی ہے غیبت کرنے والا، اور لمزہ کا معنی ہے طعنہ اور تشنیع کرنے والا. یہ دونوں ہی بہت بڑے گناہ ہیں. غیبت بھی بہت بڑا گناہ ہے، قرآن و حدیث میں غیبت کے لیے بہت شخص سخت جو ہے وعیدیں نازل ہوئی ہیں. اور اسی طرح جو غیبت کے ساتھ ساتھ جو دوسرا گناہ ہے وہ کسی کو طعنہ دینا، وہ بھی بہت بڑا گناہ ہے کہ اس میں جس کو طعنہ دیا جاتا ہے اس کی توہین ہوتی ہے، اور اسی طرح اس کو ذلیل کیا جاتا ہے جس سے اس شخص کو تکلیف ہوتی ہے اور ندامت ہوتی ہے. اس کے بعد تیسرا جو گناہ ہے وہ ذکر کیا گیا، الذی جمع مالا وعددا یحسب ان مالہ اخلدا، کہ وہ شخص جو اپنا مال جمع کرتا ہے اور اس کو بار بار گنتا ہے اور خیال کرتا ہے کہ اس کا مال اس کے پاس ہمیشہ رہے گا.
مطلب یہ ہے کہ مال کی اس کے دل میں بہت زیادہ محبت ہے اور فخر سے وہ مال کو بار بار گنتا ہے، جمع کرتا ہے، اور مال کے حقوق کی ادائیگی نہیں کرتا. اور ساتھ یہ بھی اس کا برا عقیدہ ہے کہ اس کا مال جو ہے وہ اس کے پاس ہمیشہ رہے گا، یا اس میں یہ بھی احتمال ہے ان مال اخلدا کہ اس کا مال جو ہے وہ ہمیشہ اس کو زندہ رکھے گا، یعنی چونکہ اس کے پاس مال زیادہ ہے تو آپ کے اپنے مال کے بلبوتے وہ ہمیشہ رہے گا. یہ دونوں خیال جو ہے وہ غلط ہیں. اس میں صرف یہ بات سمجھ لینی چاہیے کہ مال کو مطلقاً جمع کرنا وہ منع نہیں ہے، منع وہ ہے کہ مال کو جمع کرے اور مال کے ساتھ بہت زیادہ محبت کرے، اس کے جتنے بھی حقوق واجبہ ہیں ان کو ادا نہ کرے، وہ اللہ تعالیٰ کے احکام کو بلا کر جو ہے وہ اپنا سب کچھ مال کو سمجھے، تو اس کے لیے یہ بہت بڑا، کافر کے لیے تو ویسے یہ ہے ہی ہے گناہ، لیکن جو مسلمان اس طرح کرتا ہے تو اس کے لیے بڑا گناہ ہے. آگے فرمایا کلّا لینبذن فی الحطمہ، یہ ان تینوں قسم کے گناہوں پر وعید ہے. کلّا یعنی ہرگز اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. لینبذن فی الحطمہ کہ ان گناہوں کی وجہ سے اس کو ایسی آگ میں ڈالا جائے گا جو ہے وہ توڑ کر رکھ دے گی. جس طرح یہ دنیا میں لوگوں کی عزتوں کو اچھالتا تھا تو اس طرح لوگوں کی عزتوں کو پامال کرتا تھا، اس طرح یہ آگ بھی اس کے جسم کو جو ہے وہ توڑ پھوڑ کر رکھ دے گی. وما ادراک ما الحطمہ، کہ آپ کو کیا معلوم کہ حطمہ کیا ہے؟ آگے اس کی تفسیر سے ذکر کی، نار اللہ الموقدہ، اللہ کی سلگائی ہوئی آگ ہے. تو یہ آگ کی ہولناکی کی طرف اشارہ ہے کہ یعنی جو آگ جو ہے وہ لوگ جلاتے ہیں وہ کس قدر سخت، وہ بھی سخت ہوتی ہے، جلا کر رکھ دیتی ہے، لیکن جس آگ کو اللہ تعالیٰ نے سلگایا وہ کس قدر سخت اور ہولناک ہوگی. اللہ تی تب قلی عال الافعدہ، جو دلوں تک جا پہنچے گی، وہ آگ دلوں تک جا پہنچے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ دنیاوی جو آگ ہے وہ انسان کو جب جلاتی ہے، جسم کو جلاتی ہے، تو دل تک پہنچنے سے پہلے پہلے انسان مر جاتا ہے، لیکن آخرت میں چونکہ موت نہیں آئے گی تو جلتے جلتے اس کا جسم یعنی جلے گا، اور جلتے جلتے وہ آگ دل تک پہنچ جائے گی، جس میں اس کی تکلیف مزید شدت بڑھے گی، وہ موت کو پکارے گا لیکن اس کی موت نہیں آئے گی. انہا علیہ مؤصدہ فی عمد ممددہ، کہ وہ جو ہے وہ اس شخص آگ اس پر بند کر دی جائے گی. مطلب یہ ہے کہ اس کو آگ میں جہنم میں ڈال کر جہنم کے دروازے اس پر بند کر دیے جائیں گے، باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہوگا، اور وہ آگ کے بڑے بڑے ستونوں میں ہوگا. اور یہاں پر آگ کے لمبے لمبے جو شعلے ہیں ان کو ستونوں کے ساتھ تشبیہ دی ہے. تو اللہ تعالیٰ جو ہے ہمیں ان اعمال سے محفوظ رکھے. اس کے بعد ہمارے رابع یعنی سورت کی ترکیب سن لیجئے گا، ویل لکل ہمزۃ اللمزہ. ویل جو ہے یہ مبتدا ہے، نکرہ ہے، اور تنوین جو ہے اس کی وجہ سے اس کی تخصیص ہوگی، یہ مبتدا ہے. لام حرف جار اور کل مضاف ہے، ہمزہ مبدل منہ، اور یہ لمزہ یہ بدل ہے. پھر بدل مبدل منہ مل کر مضافلی مضاف مضافلی مل کر مجرور، لام حرف جار اپنے مجرور سے مل کر شبہ فعل مخذوف کے ساتھ متعلق ہو کر خبر مبتدا خبر مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا. اس کے بعد الذی جمع مالا وعددہ، الذی سے موصول ہے، جمع فعل ہے، ضمیر اس کا فاعل ہے، مالا جو ہے یہ مفعول بھی ہے، فعل اپنے فاعل مفعول بھی سے مل کر جملہ فعل یہ ہو کر معطوف علیہ، وہ عاطفہ ہے، اور عدد فعل فاعل وہ ضمیر مفعول بھی، جملہ فعل یہ ہو کر یہ معطوف، پھر معطوف علیہ معطوف سے مل کر جملہ معطوفہ ہو کر صلہ، پھر موصول صلہ مل کر یہ ہوا ضمیر مخصوف مبتدا کے لیے خبر، مبتدا خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یہ صفت ہوا ہمزہ موصوف کے لیے. یا اسی طرح یہ ہمزہ مبتل منہ ہو جائے گا، اور یہ جو ہے اسے موصول اپنی صلہ سے مل کر اس کے لیے بدل. یحسب ان ما له اخلد، یحسب فعل ہے، ہوا ضمیر مستتر اس کا فاعل ہے، اور ان عارف مشبہ بالفعل، ما له مضاف مضاف الیہ مل کر ان کا اسم، اور اخلد یہ فعل ہے،
ضمیر اس کا فاعل ہے، وہ ضمیر مفعول بھی، یہ فعل فاعل مفعول بھی مل کر انا کی خبر، انا اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر یحسب و فعل کے دو مفعولوں کے قائم مقام، یحسب و فعل اپنے فاعل اور قائم مقام دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ بدل سابقہ جو آیت ہے اس سے بدل ہو جائے گا۔ کلا لیم بدلنا فی الحطمہ، کلا حرف ردا اور زجر ہے، لیم بدلنا یہ فعل مضارع مجھول نام تاکید بانون ثقیلہ کا صیغہ ہے، ہوا ضمیر اس کا مستتر اسم نائب فاعل ہے، اور فی الحطمہ اس کے ساتھ متعلق، لیم بدلنا فعل اپنے نائب فاعل اور متعلق سے مل کر یہ جملہ فعلیہ خبریہ ہوا۔ آگے جو ہے وما ادراک ما الحطمہ، وما ادراک ما الحطمہ نار اللہ الموقدہ التي تطلع على الافئدہ، واو جو ہے استنافیہ ہے، ما اسم استفام مبتدا ادرا فعل ہے، وہ ضمیر مصدر اس کا فاعل ہے، کاف ضمیر مفعول بھی اول، ما آگے جو ہے استفامیہ مبتدا، الحطمہ مبدل منہ، نار مضاف ہے، لفظ اللہ مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر موصوف، الموقدہ صفت الاول ہے، التي اسم موصول، تطالع فعل ہے، یہ ضمیر مستتر فاعل، اور عن الافئدہ جار مجرور مل کر متعلق یہ ہو گیا فعل کے ساتھ، یہ جملہ فعلیہ ہو کر جو ہے یہ صلہ، پھر اسے موصول اپنے صلہ سے مل کر یہ صفت ثانی ہوئی، دوسری جو ہے وہ نار موصوف کے لیے، پھر موصوف اپنے دونوں صفتوں سے مل کر یہ بدل، پھر مبدل منہ اپنے بدل سے مل کر خبر، پھر ما استفامیہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو کر بے تعویل مفرد یہ مفعول بھی ثانی ہوا ادرا فعل کا، ادرا فعل اپنے فاعل اور دونوں مفعولوں سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر یہ خبر ہوا ما استفامیہ مبتدا کی، ما استفامیہ مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا۔ انہا علیہ مؤصدہ فی عمد ممددہ، انہا حرف مشبہ بالفعل ہے، حاضمیر اس کا اسم ہے، علیہ جار مجرور مل کر متعلق مقدم یہ مؤصدہ کے ساتھ، پھر مؤصدہ جو ہے یہ شبہ فعل ہے، اسم ضمیر مستتر اس کے لیے شبہ فاعل ہے، اور فی حرف جار عمد موصوف ممددہ صفت، موصوف صفت مل کر یہ مجرور، پھر جار مجرور مل کر یہ متعلق ثانی و مؤصدہ کے ساتھ، مؤصدہ شبہ فعل اپنے شبہ فاعل اور دونوں متعلقوں سے مل کر خبر انہ، پھر انہ اپنے اسم اور خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا۔ عزیز طلباء کرام، اس کے ساتھ ہی ہمارا یہ سبق بھی اپنے اختتام کو پہنچا، آپ سے اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔